زبان سے کیا میں کہوں آپ سے چھپا کیا ہے کہ آپ جانتے ہیں دل کا ماجرا کیا ہے زبان سے کیا میں کہوں آپ سے چھپا کیا ہے کہ آپ جانتے ہیں دل کا ماجرا کیا ہے میں آ گیا ہوں تجھے لے کے کوچے میں آ گیا ہوں تجھے لے کے ال کے کوچے میں اے میرے دل تو بتا اور چاہتا کیا ہے کہ آپ جانتے ہیں دل کا ماجرا کیا ہے وہ کیا بتائے گا قرآن کے رموز و بیان بتائے گا قرآن کے رموز و بیان ہر جسے پتا ہی نہیں شان مصطفیٰ کیا ہے جسے پتا ہی نہیں شان مصطفیٰ کیا ہے کہ آپ جانتے ہیں دل کا ماجرا کیا ہے اور پڑا حسین کے سر نے قرآن نے زے پر حسین کے سر نے قرآن نے زے پر یزید سوچ رہا تھا کہ پھر کٹا کیا ہے یزید سوچ رہا تھا کہ پھر کٹا کیا ہے کہ آپ جانتے ہیں دل کا ماجرا کیا ہے بروز حشر خدا کہہ رہا تھا بلدوں سے حشر خدا کہہ رہا تھا بلدوں سے کہ جو مصطفیٰ کو نہ مانے وہ مانتا کیا ہے جو مصطفیٰ کو نہ مانے وہ مانتا کیا ہے کہ آپ جانتے ہیں دل کا ماجرا کیا ہے زبان سے کیا میں کہوں آپ سے چھپا کیا ہے
کہ آپ جانتے ہیں دل کا ماجرا کیا